बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक एतराज़ आम तौर पर यह भी किया जाता है कि दीन इस्लाम जब एक मज़हब है, एक इस्लाम है, एक दीन है, तो फिर ये हनफी, मालिकी, शाफिई, हम्बली ये कहाँ से आ गए? तो ये दीन, जब दीन इस्लाम एक था तो ये चार दीन लोगों ने आगे कैसे बना दिए? ये एतराज़ आम तौर पर किया जाता है, खासकर गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात की तरफ से, या दीगर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, फ़िरक़े हैं जिनकी तरफ से बात आती है। इसके जवाब देना कई जवाब हैं, जिनमें से पहला जवाब ये है कि ये एतराज़ तो वो शख्स करे जो ज़िंदगी के निजी, ज़ाती, पर्सनली, मुआशरती, रियासती, बैनुल-अक़वामी तमाम तर जितने भी मसाइल हैं ज़िंदगी में पेश आ सकने वाले, उनका हल कुरान और सुन्नत के ज़वाहिर से, ज़ाहिरी नुसूस से, गैर मुहतमल नुसूस के, ऐसी नुसूस कि जो किसी और चीज़ के एहतिमाल न रखती हों, वो दिखा सके और उनसे मसाइल का हल पेश कर सके। तो ऐसा शख्स फिर आए मैदान में बात करे हमसे। कैसे ऐसा कोई शख्स है जिसको ये महारत हासिल हो? तो उसको, और इसी तरह उसने कोई अलग से मसलक और मकतब फिक्र और मजहब भी कायम न कर रखा हो, ठीक है, और ना उस अलग से कोई मसलक और मकतब फिक्र के साथ उसका कोई ताल्लुक हो। अब जो भी शख्स अगर इस तरह एतराज़ करे कि जो इस तरह यानी कुरान और सुन्नत से, उसके ज़ाहिर नुसूस से तमाम तर मसाइल का हल पेश नहीं कर सकता, और ना ही वो किसी मसलक और मकतब फिक्र के बगैर कोई जिंदगी गुजार रहा है, वाबस्तगी के बगैर, तो ऐसा शख्स उठकर जो है एतराज़ करे, उसको क़तअन ये हक हासिल नहीं है। अब मिसाल के तौर पर इसको समझे, इस नुक्ते को। मिसाल के तौर पर शिया ये एतराज़ करें तो हम उनसे कहेंगे कि आप अगर चार यहाँ पर आपको मसलक और चार मजहब नजर आ रहे हैं, अगर आप चार दीन और इसको कह रहे हैं, तो फिर आप ये भी जवाब दें कि आपके फिरका के तो 76 अंदर फिरकियां हैं, छोटी छोटी। अगर किसी ने देखनी है तो तोहफा इस्ना अशरिया शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो किताब लिखी थी उसको पढ़ ले, फिरके गिने इनके कितने फिरके बनते हैं। तो ये 70-76 फिरके अगर आप कहें तो आप उसका जवाब दें, उसके बाद चार के जवाब हम भी दे देंगे इंशाल्लाह। इसी तरह अगर ईसाई उठ के इस तरह के एतराज करते हैं तो ईसाइयों के आप पढ़ लें, उनकी किताबों को उठा के, ईसाइयत के बारे में आप किताबें उठा के पढ़ें, सैकड़ों फिरके हैं उनके, सैकड़ों छोटी छोटी फिरकियां हैं, और बड़े बड़े उनके 3 फिरके हैं, कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट और ऑर्थोडॉक्स। तो फिर वो भी जवाब दें अपना, जिनकी सैकड़ों फिरके हैं, वो किस तरह हमारे ऊपर चार के ऊपर एतराज कर सकेंगे? और अगर ये एतराज यहूदी कर रहे हैं तो आप यहूदियों को पढ़ें, उनके भी 20 फिरके हैं, 20 फिरके हैं। तो 20 फिरके वाले उठ के किस तरह यहाँ पर चार पर एतराज करेंगे? इसी तरह अगर आप जो है खुद इस्लाम का दावा रखने वाले लोगों में देखें, मसलन मकतब फिक्र बरेलवी हजरात, वो अगर करेंगे तो उनके अंदर आप देख लें, पाकिस्तान के अंदर उनके अंदर कितने ग्रुप हैं, कोई कौन सा ग्रुप है, कोई कौन सा ग्रुप है, मैं नहीं निशानदेही करता, लेकिन उनके अंदर भी बहुत सारे ग्रुप हैं जो एक दूसरे को हक व बातिल यानी बातिल परस्त भी कहते हैं एक दूसरे को। तो वो भी जरा अपने बारे में सोच लें। इसी तरह ये तो कह नहीं सकेंगे, ये तो चूंकि खुद अपने आप को हनफी कहते हैं, लेकिन मैं इसकी तशरीह कर रहा हूँ इस हवाले से कि कोई भी ये शख्स, यानी शुरू में जो मैंने उसूल बताया उसके मुताबिक कोई किसी शख्स को ये एतराज करने का हक हासिल नहीं है। इसी तरह अगर आप देखें गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात को, तो उनके अंदर भी आपको जुदा छोटे छोटे बहुत सारे ज़ैली फिरके पहले से भी जो थे और अब भी जो है नजर आएंगे, जो एक दूसरे के खिलाफ चल रहे हैं बहुत सारी चीज़ों में, और जुदा जुदा जो है अंदाज फिक्र है उनका, अफकार हैं उनके बहुत सारे जुदा जुदा, तो वो भी आपको नजर आएंगे। तो इसी तरह आप देख लें, इन्हीं गैर मुक़ल्लिदीन से कुछ लोग जमात इस्लामी की तरफ मसलन उस तरफ गए हैं, और इसी तरह जो है जमात इस्लामी को अगर आप देखते हैं तो उसमें से डॉक्टर इसरार साहब जुदा हुए हैं, तंजीम इस्लामी उन्होंने अपनी अलग बनाई है, तो वो किस तरह कह सकते हैं? उनकी भी अपनी एक फिक्र है, आज़ादाना किस्म की एक फिक्र होती है उनकी। और इसी तरह गामदी फिरकों के देखें, वो भी गामदी साहब भी पहले उधर ही थे जमात इस्लामी में। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को देखें, नया जो है सिलसिला आया है, तो उसको देख लें, वो भी सबसे ज्यादा अपना आइडियल, उसकी बयानात को अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा बड़ा आइडियल तो वो मौदूदी साहब को अपना बनाता है, तो फिक्र तो वहीं से आई है इसके पास भी। तो बहरहाल ये मौदूदी साहब हों, गामदी साहब हों आज के, या मोहम्मद अली मिर्जा हो, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हो आज का,
یہ سارے لوگ اگرچہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ فرقہ نہیں تو وہ دین نہیں تو ایک دین اسلام ہے، لیکن یہ کہنا صرف زبان سے ان کا ہے۔ جو اصول میں نے بتایا تھا اس کے مطابق قرآن و سنت کے روشنی میں آج تک انہوں نے تمام شعبہ زندگی کے تمام تر مسائل کا حل امت کو یہ نہ آج تک دے سکے ہیں، نہ قیامت کی صبح تک یہ دے سکتے ہیں، بلکہ الٹا انہوں نے بہت سارے جمہور کے اجماعی بہت سارے مسائل میں پوری امت کے ساتھ بھی انہوں نے اختلاف کر دیا ہے۔ چنانچہ خاص کر جنید محمد علی مرزا کو تو مسلمانوں کے جتنے بھی مکاتب فکر و مسالک ہیں وہ سارے اس کو رد کر رہے ہیں اور سارے اس کے مقابلے پر ہیں۔ اس لیے یہ صرف کہنے کی باتیں ہوتی ہیں زبان سے اور باقی کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ تو تھا پہلا نقطہ، پہلا جواب جس کی میں نے یوں مختلف انداز سے تشریح کر دی۔ دوسرا نقطہ یہ سمجھیں کہ جیسے دیکھیں کہ کوئی بورڈ جو ہے وہ ٹیکسٹ بک نکالتا ہے کالج کے لیے، یونیورسٹی کے لیے، اسکول کے لیے، کسی بھی تعلیمی ادارے کے لیے ٹیکسٹ بک ہوتی ہے۔ تو اب اس ٹیکسٹ بک کو سمجھنے کے لیے کچھ لوگ گائیڈ لکھنا شروع کر دیتے ہیں، شرح۔ مثلا مارکیٹ میں 10 گائیڈ آ گئے ہیں، تو 10 گائیڈز آنے سے یہ مطلب تو نہیں ہوگا کہ یہ کتابیں ٹیکسٹ بک کی 10 ہو گئی ہیں یا 11 ہو گئی ہیں، بلکہ وہ کتاب تو پھر بھی ہے کہ یہ تو اس کی شرح ہیں۔ ایسے ہی دین اسلام ایک ٹیکسٹ مذہب ہے ہمارے پاس، وہ تو ایک ہی ہے بس۔ اب اس کی تشریحات جتنی ہو سکتی تھی اس لحاظ سے مختلف دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی تشریحات ہوتی رہی، تو اس لحاظ سے اب 4 اگر مسالک سامنے آئے ہیں تو یہ 4 دین نہیں ہے بلکہ اسی ایک دین کی 4 شرعیں۔ اسی طرح یوں سمجھیں کہ ایک منزل ہے، اس کے 4 راستے ہیں وہاں پر پہنچنے کے لیے۔ اب اگر کوئی ایک راستے سے آتا ہے کوئی دوسرے راستے سے، لیکن منزل تو ہے کہ نا سارے آ کر ایک ہی منزل پر پہنچیں گے۔ یہ تو نہیں ہے کہ 4 راستوں سے منزلیں بھی 4 ہو جائیں گی۔ تیسرا جواب وہ یہ کہ یہ جو یہاں پر مسالک بنے ہیں تو یہ کوئی اپنی خوشی، اپنی مرضی یا اپنے ذاتی دنیاوی مفاد کے تحت نہیں بنائے گئے۔ یہ تو مخالف فریق بھی مانتا ہے اس بات، بلکہ ان حضرات کے جو مسالک بنے ہیں اس کی چند وجہ تھی۔ مثلا ان میں سے 2-4 وجہ میں بتا دیتا ہوں۔ مثلا ایک وجہ یہ کہ کچھ نصوص ایسے تھے کہ اس میں احتمالات زیادہ تھے، اب کسی نے ایک احتمال کو لے لیا تو کسی نے دوسرے احتمال کو لے لیا۔ کچھ عمل ایسے تھے کہ ان کے ادا کرنے کے طریقے جدا جدا آ گئے تھے، تو اب کسی نے ایک انداز کو لے لیا تو کسی نے دوسرے انداز کو لے لیا۔ اور میں نے دوسرے کلپ میں کہا تھا کہ حضور علیہ السلام کی پیاری اداؤں کو، محبوب کی پیاری اداؤں کو اللہ نے مٹنے نہیں دیا، امت میں تقسیم کروا دیا، امت میں تقسیم کرا دیا۔ اور تیسرا یہ بھی اس کے اندر ہے کہ صحابہ کے اقوال بسا اوقات کسی مسئلے میں مختلف آ گئے، اور ان اقوال کی روشنی میں آگے کسی نے کس کو لیا قول کو، کسی نے کس قول کو لیا، تو جداگانہ انداز سے جو ہے وہ مسئلہ سامنے آیا۔ اسی طرح کبھی کبھی ایک ہی عمل کے اوپر نص مختلف آ گئی، مختلف نص آ گئی، اور مختلف متعدد نصوص کے اندر اس کا مسئلہ ایک جداگانہ انداز سے سامنے آیا۔ تو بہرحال اس وجہ سے یہ اسباب اختلاف فقہا اگر کوئی پڑھ لے یہ درجن سے زیادہ ہیں کہ جن کی وجہ سے فقہا میں اختلاف ہوا اور انہوں نے اپنی اپنی جدا رائے قائم کی، آراء قائم کی، اور دلائل کی روشنی میں قائم کی، اخلاص کے ساتھ قائم کی۔ اور یہ نہیں ہے کہ وہ دین میں کوئی نیا اضافہ کرنا چاہتے تھے، نہیں، قطعاً ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ آج تک یہ جو مسلم فقہا ہے خاص طور پر ان کا کوئی بھی مسئلہ ان کی ذاتی خواہش پر مبنی نہیں ہے، بلکہ ان اصولوں پر مبنی ہے جو انہوں نے قرآن و سنت ہی کی روشنی سے سمجھے، نکالے، اور ان کے مطابق انہوں نے اپنی فقہ کو رواج دیا، ترتیب دیا، اور دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو ایسے پھیلایا، اور اس اللہ نے پھیلایا جس نے یہ کہا تھا کہ اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری میں نے لی ہے۔ تو ظاہر بات ہے قرآن کے نظام کی حفاظت بھی اللہ نے ہی کرنی تھی۔ اب ایسے کیسے ہو سکتا تھا کہ ایک آدمی ذاتی مفاد کے لیے لوگوں میں مسائل گڑتا پھرے اپنی طرف سے قرآن و سنت کے خلاف، اور وہ دنیا میں جو ہے مشہور ہوتے چلے جائیں؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا تھا، بلکہ اللہ نے ان لوگوں کو مہارت دی تھی، ذہانت دی تھی، حد درجہ فطانت دی تھی، اور پھر جو ہے اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان سے کام لیا اور ان کے کام کو ایسا شرف قبولیت دیا کہ آج دنیا کے تمام مسلمان جتنے بھی ہیں ان میں 60-65% سے زائد حنفی نظر آتے ہیں، باقی کوئی شافعی ہے، کوئی حنبلی ہے، کوئی مالکی ہے،
اور جو اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم فقہ اور فقہا اور مجتہدین کو نہیں مانتے، وہ بہت تھوڑے سے 5% بھی نہیں ہے دنیا کے اندر، 5% بھی نہیں ہے، لیکن حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو وہ بھی کسی نہ کسی کی تقلید کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم ایسوں کی تقلید کرتے ہیں کہ جو لاکھوں احادیث کے حافظ بھی تھے اور جن سے اللہ تعالیٰ نے ایسا کام لیا کہ پوری دنیا ان کا لوہا مانتی ہے، اور دوسرے لوگ جو ہیں جو مخالف ہیں وہ ایسے اناڑی مولوی کی تقلید کر لیتے ہیں جس بیچارے کو 2-4 حدیثیں بھی سندن متنن روایتن درایتن سمجھ میں نہیں آتی، ایسوں کی تقلید کر لیتے ہیں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔